بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج کا ہمارا سبق ہے فعل مضارع مجہول، ماضی کی اقسام، اور تیسرا ہم ثلاثی مجرد کو ڈسکس کریں گے۔ تو پچھلی دفعہ ہم نے پڑھا تھا فعل مضارع، ٹھیک ہے۔ جو بچے تو تھے ان کو تو سمجھ آ گئی ہوگی، لیکن جو نہیں تھے تو پھر وہ خود ہی سمجھ لیں۔ آج ہم نے پڑھنا ہے فعل مضارع مجہول، واحد، تثنیہ، جمع، مذکر غائب، مذکر حاضر، مؤنث حاضر اور متکلم، ٹھیک ہے جی۔ تو مضارع کے بارے میں ہم نے کیا ڈسکس کیا تھا؟ مضارع کا صیغہ کیا ہے پہلا؟ جی یفعلو، یہ تھا نا۔ مضارع کیا ہے؟ یفعلو یا یفعلو یا یفعلو، تین طرح سے آ سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ تو ہے جو ایکٹیو وائس اس کا۔ جب ہم اس کا پیسو بناتے ہیں تو پھر یہ کیا ہوتا ہے؟ اس کا ایک ہی وزن ہے، ٹھیک ہے، اور وہ کیا ہے؟ یفعلو۔ مضارع کس وزن پہ آتا ہے؟ یفعلو کے وزن پہ۔ جیسے دیکھیں، فتح یفتح، ٹھیک ہے، ضرب یضرب، نصر ینصر۔ ہم نے کہا تھا کہ مضارع میں جو عین کلمہ ہوتا ہے، یہ والا، ٹھیک ہے، سیکنڈ لاسٹ، اس کی حرکت تبدیل ہوتی ہے۔ یفتح زبر ہے، یضرب ینصر، ٹھیک ہے، کبھی پیش آ جاتی ہے، کبھی زیر آ جاتی ہے، کبھی زبر آ جاتی ہے۔ لیکن ان تینوں کا جب آپ مجہول بنائیں گے تو اس کا پیٹرن سیم ہے، اور وہ کیا ہے؟ یفعلو۔ یفتح کا مجہول کیا بنے گا؟ اس پیٹرن پہ، یفتح، ٹھیک، کلیئر ہے۔ یضرب کا پیٹرن کیا، مجہول کیا بنے گا؟ نہیں، یضرب کیسے؟ یضرب، یفعلو، ٹھیک ہے۔ ینصرو کا کیا بنے گا؟ ینصرو۔ مجہول کا پیٹرن سیم ہے، معروف جو ہے، جو ایکٹیو ہے، اس کا پیٹرن ڈیفرنٹ ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ بات کلیئر ہو گئی؟ اب ہم چلتے ہیں جی مجہول کی گردان، کانجوگیشن۔ یفعلو، اب جو بچے اس دن تھے اب بتائیں جی آگے کیا آئے گا؟ یفعلان، ٹھیک ہے، دو کے لیے۔ آگے جمع کیا آئے گی؟ یفعلون، ٹھیک ہے جی۔ واحد مؤنث غائب کیا آئے گا؟ تفعلو، ٹھیک ہے۔ تثنیہ کیا آئے گا؟ تفعلان۔ اب مجہول کی علامت ظاہر ہو رہی ہے نا کہ پہلے کلمے پہ کیا ہے؟ پیش ہے۔ معروف میں شروع میں پیش نہیں ہوتی، معروف میں کیا ہوتی ہے؟ زبر ہوتی ہے۔ مجہول میں شروع میں کیا ہوتی ہے؟ پیش ہوتی ہے۔ یفعلن، ٹھیک ہے جی۔ تفعلو، تفعلان، تفعلون، جی۔ تفعلین، تفعلین، تفعلان اور تفعلن۔ افعلوا، نفعلوا، افعلوا، نفعلوا، نفعلوا اور
नुफ़अलु, उफ़अलु नुफ़अलु नुफ़अलु। क्लियर हो गई बात? ठीक है। मुज़ारे मारूफ का भी पैटर्न सेम है, अलिफ नून ही आखिर में आता है, तस्निया में वाव नून ही आता है। ठीक है। मुअन्नस हाज़िर में या नून ही आता है। कहाँ तब्दीली आ रही है? शुरू में। तो मुज़ारे को मनफी बनाने के लिए हमने क्या कहा था? क्या आता है उसमें? एक तो आता है ला, यज़हबु, ज़हाबा का मतलब होता है जाना। वो क्या तर्जुमा होगा यज़हबु का? वो जाता है या जाएगा। इसको अगर मनफी बनाना हो तो क्या बन जाएगा? ला यज़हबु। ठीक है। क्या तर्जुमा होगा? वो नहीं जाता है या वो नहीं जाएगा। या अलमु, वो जानता है। ला या अलमु भी, मा या अलमु भी, मा भी आ जाता है। ठीक है। मुज़ारे को मनफी बनाने के लिए मा भी इस्तेमाल हो जाता है। एक नुक्ता ये हो गया। दूसरा नुक्ता ये है कि अगर आपने मुज़ारे को सिर्फ फ्यूचर के साथ ख़ास करना हो, मुस्तकबिल के साथ, उसके दो तरीके हैं। यानी आप ये चाहते हैं कि मुज़ारे में कितने टेंसेस होते हैं? दो, प्रेजेंट और फ्यूचर। ठीक है। अब हम ये चाह रहे हैं तालमून, इसका क्या मतलब है? तुम जानते हो। कौन सा सीगा है? ये वाला। ठीक है। तुम जानते हो। अगर हमने इसको सिर्फ मुस्तकबिल के लिए ख़ास करना है, उसका तरीका यह कि इसकी शुरू में सीन लगा दें। सतालमून, तुम जान लोगे। अब जानते हो का माना ख़त्म हो जाएगा, वो ऑप्शन ख़त्म हो जाएगी। एक तरीका तो है सीन लगाने का, दूसरा है सौफा लगा दें शुरू में। ये भी क्या करता है? मुज़ारे को मुस्तकबिल के साथ ख़ास कर देता है। अल्हाकुमुत तकासुर हत्ता कल्ला सौफा। ये सौफा का कोई मतलब नहीं है, सौफा का कोई मतलब नहीं है। ये क्या करता है? मुज़ारे को फ्यूचर के साथ ख़ास कर देता है, उसमें से प्रेजेंट की ऑप्शन निकाल देता है, ख़त्म कर देता है। फसतअलमून मन हुवा फी ज़लालिम मुबीन। तो इस सीन का मतलब कुछ नहीं है। हाँ, इसका किरदार है। सयक़ूलु सुफ़हा, असल में यक़ूलु, यक़ूलु वो कहता है या कहेगा, सयक़ूलु वो कहे। आगे चलें जी। अब कुरान मजीद से हम कुछ मिसालें देखते हैं। वला युज़लमून, युज़लमून कौन सा सीगा है? जमा मुज़क्कर गायब के हाजिर, गायब। हाजिर की निशानी होती है शुरू में ता आती है। ठीक है। वला युज़लमून, रूट वर्ड क्या है इसका? जुल्म। ठीक है। रूट वर्ड इसका है जुल्म। अब इसका तर्जमा करें। और वो जुल्म नहीं, ये मारूफ है या मजहूल है? हैं? मजहूल है, तो फिर तर्जमा मजहूल का करें ना। वो जुल्म नहीं किए जाएंगे। ठीक है। या वो जुल्म नहीं किए जाते, दोनों तरह से हो सकता है ना। लेकिन यहाँ पे चूंकि क़यामत की बात हो रही है ना, क़यामत के दिन की, वला युज़लमून, और नहीं वो जुल्म किए जाएंगे, शैअन, जरा बराबर भी। ठीक है। फ़यक़्तुलून व युक़्तलून, फ़यक़्तुलून व युक़्तलून। ठीक है। यक़्तुलून कौन सा सीगा है? यक़्तुलून,
जमा मुज़क्कर या लगी, ये तो गायब है ना। मारूफ है या मजहूल है? हैं? मजहूल कैसे है? कहाँ पे नसब आई? ये हमने कहा है नसब आई तो मजहूल होता है। हमने ये बात कही है कि पहले कलमे पे मुजारे के अगर ज़बर हो यानी फ़तह हो तो वो मारूफ होता है, मुजारे के पहले कलमे पे अगर पेश हो तो वो, इतनी सादा सी बात है। तो अब ये मारूफ है या मजहूल है? मारूफ है, तो क्या तर्जमा होगा? हाँ हाँ, बस वो कत्ल करते हैं, व युक़तलून, और वो कत्ल किए जाते हैं। यानी मुसलमानों की बात हो रही है, जब काफिरों से लड़ाई होती है ना तो कत्ल करते भी हैं और कत्ल होते भी। अल्लाह अपने बंदों की बात कर रहा है, ठीक है। तो अल्लाह के रास्ते में काफिरों को कत्ल करते भी हैं और उनसे यानी शहीद होते भी हैं। क्लियर हो गई बात? तो पहला मारूफ है और दूसरा वही सीगा है लेकिन मजहूल में इस्तेमाल हुआ। जी, वला युक़बलु मिनहा शफ़ा, वला युक़बलु मिनहा शफ़ाअतुन। जी, युक़बलु क्या है? मारूफ है मजहूल है? मजहूल है। कौन सा सीगा है? पहला। वला और नहीं, युक़बलु किससे? कबूल से, कबूल से। वला युक़बलु और नहीं कबूल की जाएगी क्या चीज? हाँ, कोई भी सिफारिश मिनहा, उससे। क़यामत वाले दिन उससे कोई भी सिफारिश, कोई भी बंदा जो अल्लाह के सामने पेश होगा, जैसे दुनिया की अदालत में सिफारिश करवा के जान छूट जाती है, तो अल्लाह की अदालत में सिफारिश से जान नहीं छूटेगी। अगर ले भी आए, पहली बात तो ले की नहीं आ सकेगा ना, ले भी आए तो अल्लाह ताला कह रहे हैं नहीं कबूल करेंगे, ठीक है। तो वला युक़बलो, और नहीं कबूल की जाएगी, मजहूल है। शफ़ाअतुन, कोई सिफारिश, इसको हम क्या कहेंगे? हमने क्या कहा था? फ़ेल मजहूल का क्या होता है? नाइब फ़ाइल। मारूफ का क्या होता है? फ़ाइल। और फ़ेल मजहूल का होता है नाइब फ़ाइल। चलें जी, आगे चलते हैं जी। हमारा नेक्स्ट है टॉपिक सलासी मुजर्रद। सलासी मुजर्रद जो है माजी मुजारे। हमने कहा था कि माजी की किस्में हैं तीन। कौन कौन सी? एक है फ़ाअला, ठीक है। दूसरी क्या है? फ़ाइला। और तीसरी क्या है? फ़ाउला। ये जो माजी है इससे तीन मुजारे बनते हैं। यानी फ़ाअला का जो माजी है उसके साथ मुजारे कभी आता है यफ़अलु। क्या आता है? यफ़अलु। और कभी मुजारे आता है यफ़इलु। और कभी मुजारे आता है यफ़उलु। यानी माजी में अगर फ़ाअला हो तो मुजारे तीन तरह से आता है, ठीक है। वही हरकत ऐन कलमे की तब्दील होती है, माजी हो या मुजारे। अभी हमने इनके सेट बनाने हैं। क्या बनाने हैं? सेट। उन सेट्स को सुलासी मुजर्रद कहते हैं। ये इन टोटल 6 सेट्स हैं, ठीक है। माजी और मुजारे के 6 सेट्स हैं, ठीक है। बेसिकली अगर हम मैथ्स को सामने रखें तो ये 9 बनते हैं। यानी माजी ये हो तो इसके 3, ये माजी हो तो इसके भी 3, पॉसिबिलिटी तो यही है ना। ये माजी हो तो इसके भी 3, ठीक है। लेकिन अरबों ने 3-3 इस्तेमाल नहीं किया हर एक से।
اس کے 3 استعمال کیے، اس کے 2، اس کا 1، یعنی اس سے جو مضارع آتا ہے، ابھی یہ بات تھوڑی سی نا میں مثالیں دوں گا تو پھر زیادہ کلیئر ہوگی. اس سے جو مضارع آتا ہے وہ یا تو آتا ہے یفعلو اور یا آتا ہے یفعلو، پیش والا نہیں آتا، یفعلو نہیں آتا. اس کا جو مضارع ہے وہ آتا ہے ایک ہی، اور وہ ہے یفعلو، پیش کے ساتھ آتا ہے. یفعلو اور یفعلو نہیں آتا. ٹھیک ہے. اب یہ اس طرح سے 6 پیٹرن بنا دیے، 6 سیٹس بنا دیے عربوں نے. ایک سیٹ یہ بن گیا فعل یفعلو، اس کو کیا کہتے ہیں؟ اس کو کہتے ہیں وہ فتح یفتح. کیا اس سیٹ کو کیا کہتے ہیں؟ فتح، یا اس کے لیے ایک لفظ استعمال ہوتا ہے فا، بس بریکٹ میں فا لکھا ہوتا ہے. اس کا مطلب کیا ہے کہ اس کا نام ہے فتح یفتح. یعنی دیکھیں نا، فعل فتح یفعل یفتح. اس سیٹ کے اوپر بہت سارے ورب آتے ہیں، بہت سارے ورب. یعنی یہ کہیں کہ یہ اے اسکیئر پلس بی اسکیئر ہے، جس کے اندر آپ نے ویلیو پٹ کرتے جانا ہے 1 2 3. ٹھیک ہے. دوسرا کیا ہے؟ فعل ضرب اور یفعل یضرب. اس کو مختصراً ضاد بھی لکھ دیتے ہیں. یہ کون سا باب ہے؟ ضرب یضرب، ضرب یضرب، یہ دوسرا سیٹ. اس کے اوپر بھی بہت سارے ورب آتے ہیں، سینکڑوں ورب. ٹھیک ہے. تیسرا ہے فعل یفعل نصر ینصر. اس کو مختصر طور پر نون لکھ دیتے ہیں، نصر ینصر، یفعل ینصر. نصر ماضی اسی طرح سے فعل. تیسرا کیا؟ اب دیکھیں ماضی تبدیل ہو گیا، ماضی کیا ہو گیا؟ فاعل. تو اب یہ کیا ہوگا؟ سامع. دیکھیں نا، سامع زیر آ گئی. اور یفعل یسمع. اس کو اختصار کے لیے کیا لکھ دیتے ہیں؟ سین. سامع یسمع. ٹھیک. دوسرا ہے فاعل یفعل حاسب اور یحسب. اس کو ہا لکھ دیتے ہیں اختصار کے ساتھ، یحسب. ٹھیک ہے جی. فعل یفعل کارم یکرم. اس کو چھوٹا کاف لکھ دیتے ہیں. یہ 6 سیٹس بنتے ہیں. یعنی کوئی بھی ورب، عربی زبان کا کوئی بھی ورب، ماضی ہو مضارع ہو، وہ ان 6 پیٹرن سے باہر نہیں ہوگا. جی میں نے کہا ماضی اور مضارع 6 ابواب کہتے ہیں کہ یہ 6 ابواب ہیں یا 6 سیٹس ہیں. کوئی بھی عربی زبان میں کتنے ورب ہوں گے؟ مطلب ہزاروں لاکھوں. ٹھیک ہے. کوئی بھی ورب ان کا جو ہے وہ اس سے باہر نہیں ہوگا، ان 6 میں سے کسی ایک پیٹرن کو فالو کرے گا. ماضی سے مضارع آگے نکلا ہے، ماضی سے مضارع نکلا ہے. مثال کے طور پہ ہم ذرا اس کی کچھ مثالیں کرتے ہیں. یہ لکھا رہتا ہے ویسے، بھول جائے گا آپ کو. حاسب یحسب، اور یہ کیا تھا؟ کارم یکرم. لعب، آپ نے اس کا مضارع بنانا ہے. آگے میں نے باب لکھ دیا ہے. کون سا باب ہے؟
हाँ हाँ यल आबो, क्या मुजारे बनेगा? सामिया से क्या होता है? यस माऊ, सामिया यस माऊ, लाइबा यल आबो, काताबा ये माजी है, इसका बाब है नून। अब जब डिक्शनरी आप कंसल्ट करते हैं ना अरबी की, तो उसमें क्या किया होता है उन्होंने? इस तरह से लिखा होता है, काताबा आगे ब्रैकेट्स में नून लिखा होता है। काना का जो मुजारे आता है वो क्या है? यकूनो। क्या है? यकूनो, तस्निया क्या बनेगा? यकूनाने, यकूनून जी। मुजारे है ना, काना है तो यकूनो जी, नहीं माजी की अक़साम है, क्योंकि काना माजी का मफहूम देता है ना, ठीक, काना माजी का मफहूम देता है, इसलिए हमने इसको माजी के अंदर रखा है। हाँ, इसका जो यकूनो है ये माजी का मफहूम नहीं देता। ये अभी तो मुजारे का मफहूम दे रहा है, लेकिन जब हम इसका सेकंड पार्ट पढ़ेंगे ना माजी की अक़साम का, तो वहाँ हम देखेंगे कि माजी में इसका इस्तेमाल क्या है, जिस वजह से हमने इसको माजी में रखा है। ठीक, तो माजी में इसका क्या इस्तेमाल है जो हम इसको माजी में डिस्कस कर रहे हैं, ठीक है, वो हम अगले नेक्स्ट लेक्चर में हम उसको देखेंगे। अभी तो हम सिर्फ ये कह रहे हैं कि काना जो है उसकी गर्दान माजी के पैटर्न पे है और यकूनों की गर्दान मुजारे के पैटर्न पे है। हाँ, तो यकूनो, यकूनाने, यकूनूना, तकूनो, तकूनाने, यकुन्ना, तकूनो, तकूनाने, तकूनूना, तकूनीना, तकूनाने, तकुन्न, अकूनो, नकूनो, अकूनो, नकूनो, अन्ना यकूनु लहू वलद। ठीक है, कान यकूनु, अन्ना कहाँ से, ये क्या है? इसमें इस्तिफाम हमने पढ़ लिया, ठीक है, अस्माए इस्तिफाम हमने पढ़ लिया पहली फर्स्ट बुक में। कहाँ से? यकूनु होगा, लहू उसके, वलद बेटा, उसके बेटा कहाँ से होगा? नहीं, ये हज़रत मरियम के बारे में नहीं है, अल्लाह के बारे में है। अन्ना यकून लहू वलद, अल्लाह का कहाँ से बेटा होगा जबकि उसकी बीवी नहीं है। मतलब मुशरिक कहते थे ना, या ईसाई कहते थे ना कि अल्लाह का बेटा है, तो अल्लाह ने कहा कि अल्लाह का बेटा कहाँ से हो सकता है। एक और बात कि कानल मुअल्लिमु सालिहन, उस्ताद क्या है? नेक है, ठीक है। अगर हम इसको कर दें दो उस्ताद नेक हैं, नहीं, हमने कहा था कि जब इसको आप तस्निया कर देते हैं, ठीक है, फ़ाइल को, अगरचे ये इसका फ़ाइल नहीं है, ये काना का क्या है? इसम है, लेकिन हमने बात पढ़ी थी, ये नहीं, जुमला फेलिया के कवायद में हमने ये बात पढ़ी थी कि फ़ाइल वाहिद हो, तस्निया हो, जमा हो, तो फ़ेल क्या होता है? वाहिद ही रहता है।
تو کان المعلم صالحا، اور اگر دو معلم ہو جائیں تو پھر بھی کانا رہے گا. کان المعلمان، آگے کیا آئے گا؟ صالح. کانا کی خبر کس حالت میں ہوتی ہے؟ ابھی تو پڑھا ہے نصب میں. تو صالحان کی نصب کیا ہے؟ صالح. وہ تو صالحان تو رفع میں ہے. صالحین کیا ہے؟ اگر زیادہ معلم ہو، کان الاساتذہ، کان المعلمون صالحین. کیوں؟ نصب میں آئے گا. یہ بات سمجھ میں آ رہی ہے نا؟ استانی نیک ہے تو کیا ہو جائے گا؟ کانت معلمۃ صالحہ تن کے تن کیوں آیا؟ نصب میں ہے کانا کی خبر. تو یہ دو جب ساکن اکٹھے ہو جائیں تو پہلے کو کیا کرتے ہیں؟ زیر دے دیتے ہیں. ٹھیک ہے، سکون ختم کر دیتے ہیں تاکہ ملا کے پڑھنا آسان ہو جائے. کانت المعلمۃ صالحۃ، اور اگر دو معلمہ ہوں تو کیا ہو جائے گا؟ کانت المعلمتان صالحہ، تانی نہیں، نصب میں تین، صالحہ تین. اور زیادہ معلمات ہوں تو کیا ہو جائے گا؟ کانت المعلمات، جمع ہو گیا نا، صالحات، یہ بھی نصب میں آ گیا. ٹھیک ہے، کانا کی وجہ سے. صالحاتن تھا، صالحاتن ہو گیا کانا کی وجہ سے. ٹھیک ہے، بس اس ٹاپک کا ہمارا آخری ہے لیسا. لیسا ہم نے پڑھ لیا تھا لیکن ہم نے اس کی گردان نہیں پڑھی تھی. لیسا منفی یعنی نیگیٹو معنی لانے کے لیے استعمال ہوتا ہے. لیس البر، لیسا. ٹھیک ہے، واحد مذکر غائب. لیسا ماضی کے اوپر اس کی گردان بڑھے گی، ماضی کی پیٹرن. لیسو، ست، لیستا. وہ ایک نہیں ہے، وہ دو نہیں ہے، وہ سب نہیں ہے، وہ ایک مؤنث نہیں ہے، وہ دو مؤنث نہیں ہے، وہ سب مؤنث نہیں ہے. لسنا، لستا تو نہیں ہے. لستما تم دو نہیں ہو. لستم تم سب نہیں ہو. لستی تو مؤنث نہیں ہے. لستما تم دو مؤنث نہیں ہو. لستن تم سب مؤنث نہیں ہو. متکلم کیا ہو جائے گا؟ لستو میں نہیں ہوں. لسنا ہم نہیں ہیں. لسنا ہم نہیں. قرآن مجید میں ہے لست مومنا. کہاں پہ آتا ہے؟ لست مؤمنا. ٹھیک ہے، وہ ایک جگہ پہ ہے نا، اگر تم مطلب سفر کر رہے ہو اور کوئی تمہارے سامنے جو ہے وہ اپنے اسلام کا اقرار کرے تو پھر تم اس کو جو ہے وہ کلمہ پڑھ لے تو پھر اس کو یہ کہہ کے قتل نہ کر دو کہ تو مومن نہیں ہے. ٹھیک ہے، تو لست مؤمنا میں یہ کس حالت میں ہے؟ کس وجہ سے نصب میں ہے؟ لیسا کی کیا ہے؟ خبر ہے. لیسا کا اسم کیا ہے؟ مبتدا کیا ہے؟ یہ تو نہیں ہے. ٹھیک ہے، کیا؟ مومنہ. لست علیہم بمسیطر. جی
ہم نے کہا تھا لیسا کی خبر کبھی نصب میں آتی ہے اور کبھی با کے ساتھ جر میں. ٹھیک ہے, جب نفی میں زور پیدا کرنا ہو تو با کے ساتھ جر میں آ جاتی ہے. تو لستا آپ نہیں ہیں علیہم ان پر بیمو سیطر, یہ با کے ساتھ کیا ہے, جر میں آ گئی ہے خبر. داروغہ, داروغہ. ٹھیک ہے, یا اہل الکتاب لستم علی شیء, کون سا صیغہ ہے؟ ہاں, تو کیا ترجمہ ہوگا لستم کا؟ نہیں ہو تم علی شیء کسی چیز پر. یا اہل الکتاب, اہل کتاب تم کسی چیز پر نہیں ہو, یعنی تمہاری کوئی بنیاد ہی نہیں ہے. ٹھیک ہے, کوئی علمی بنیاد نہیں ہے. الست بربکم, یہ کیا چیز ہے؟ یہ سوال ہے. ٹھیک ہے جی, اس میں یہ حمزہ جو ہے یہ سوال کے لیے, ہم نے کیا کہا تھا, یہ حرف استفہام ہے. ٹھیک ہے, انٹیروگیٹو ورڈ. لستو کون سا صیغہ ہے؟ واحد متکلم. کیا لستو میں نہیں ہوں بربکم تمہارا رب, تمہارا رب. تو یہ لیسا کی خبر با کے ساتھ کیا ہے, جر میں آئی ہے. کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ اللہ تعالیٰ نے پوچھا تھا نا تمام ارواح سے, عالم ارواح میں جب ان سے وعدہ لیا تھا, جسے عہد الست کہتے ہیں. ٹھیک, ما کان ابراہیم یہودیّا ولا نصرانیّا. جی, کانا کا اسم کون سا ہے؟ کانا کا مبتدا یا اسم کون سا ہے؟ ابراہیم. ٹھیک ہے, یہ مبتدا ہے یا اسم ہے؟ خبر اس کی کیا ہے؟ ہاں, اب یہ کس میں ہے؟ نصب میں. کس کی وجہ سے؟ کانا کی وجہ سے. ما نہیں, کانا تھے, ابراہیم و ابراہیم, یہودین یہودی, ولا اور نہ, نصرانین. یہودی کہتے تھے کہ یہودی تھے, اور عیسائی کہتے تھے کہ حضرت ابراہیم عیسائی تھے. تو اللہ تعالیٰ نے دونوں کا کیا کیا؟ انکار کر دیا. ولیکن کان حنیفا مسلما, ٹھیک, کہ وہ یکسو مسلمان تھے. ما کان محمد ابا احد. ٹھیک ہے, محمد, یہ کانا کا کیا بن گیا؟ اسم. خبر کیا ہے؟ ابا احد. ٹھیک ہے, اور یہ کیا بنا, کون سا مرکب ہے؟ ابا احد, مرکب اضافی. کیا ترجمہ ہوگا؟ احد کہتے ہیں کسی ایک کو, کسی ایک کے باپ, کسی ایک کے, مرکب اضافی میں کا کی کے آتا ہے نا, کسی ایک کے باپ. نہیں ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کسی ایک کے باپ, یعنی مردوں میں سے کسی کے باپ نہیں. آپ کی نرینہ اولاد نہیں تھی نا, بچپن میں فوت ہو گئی. من رجالکم, آگے رجال کا لفظ آ رہا ہے نا, من رجالکم. ٹھیک ہے, تو یہ ابا کی حالت میں ہے, نسب کی حالت میں. ٹھیک ہے, اس کا رفع کیا ہے؟ ابو. ابو, ابا, ابی, پڑھا تھا نا ہم نے, بلا بھی دیا ہے. وَأَنَّ اللَّهَ لَيْسَ بِظَلَّامٍ لِّلْعَبِيدِ. وَأَنَّ اللَّهَ لَيْسَ بِظَلَّامٍ, لفظ اللہ کیا ہے؟ انا کا, ٹھیک ہے, اسم ہے. لیسا, ٹھیک ہے, لیسا کی خبر کون سی ہے اس میں؟ بظلام, با کے ساتھ جر میں ہے. ٹھیک ہے, یہ لیسا کی خبر ہے. لیسا کا اسم کیا ہے؟ نہیں نہیں, پہلے صیغے میں نے بتایا تھا ہوا ضمیر ہوتی ہے. مذکر کا صیغہ ہو تو ہوا ضمیر ہوتی ہے, اور مؤنث کا صیغہ ہو تو یہ ضمیر ہوتی ہے. ہوا, یہ ہوا ضمیر کس کی طرف لوٹ رہی ہے؟ وَأَنَّ اللَّهَ, اور انا بے شک اللہ, لیسا نہیں ہے وہ, نہیں ہے وہ, بظلام ظلم کرنے والا, للعبید بندوں پر. یہ تو جار مجرور ہو گیا نا, جار مجرور مل کے کیا بنا؟ متعلق خبر. یہاں تو خبر ہے. ٹھیک ہے, سمجھ آ رہی ہے بات؟
یہ متعلق خبر خبر اور لیسا کا اسم مل کے کیا بنا؟ جملہ اسمیہ خبریہ. یہ جملہ اسمیہ خبریہ پھر خبر بنا اللہ کی، لفظ اللہ کی، یہ پھر ایک جملہ بن گیا. جملہ سینٹینس ود ان سینٹینس، ایک جملے کے اندر دوسرا جملہ کیسے بنتا ہے؟ اس طرح سے. ٹھیک ہے جی، چلیں جی، یہ آج کا ہمارا سبق تھا. تو نیکسٹ انشاءاللہ سے ایک تو ہم نے ڈسکس کرنا ہے ماضی کی اقسام، اس کا سیکنڈ پارٹ حصہ دوم کہ ماضی کی جو اقسام رہ گئی ہیں، اور دوسرا ہم نے ڈسکس کرنا ہے موڈز آف امپرفیکٹ، یعنی مضارع میں جو تغیرات آتے ہیں، جو تبدیلیاں آتی ہیں مضارع میں، ان کو ہم ڈسکس کریں گے. ٹھیک ہے جی. جس طرح ہم نے پڑھا ہے کہ اسم میں کیا ہے، اسم کی 3 حالتیں ہوتی ہیں نا، رفع، نصب اور جر. تو فعل مضارع میں 3 حالتیں ہوتی ہیں، رفع، نصب اور جزم. جر کی جگہ کیا ہوتی ہے؟ تو اس کو ہم ڈسکس کریں گے کہ رفع، نصب اور جزم کیا ہوتی ہے. ٹھیک ہے جی. چلیں جی، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت.